दरियाए सतलुज में ऊंचे दर्जे का सैलाब, हेड गंडा सिंह पर पानी की सतह इंतहाई बुलंद हो गई। कसूर में कई देहात का जमीनी राब्ता मुनक़ता, हर तरफ पानी ही पानी। मुतासरा देहात में लोग घरों की छतों और ऊंचे टीलों पर पनाह लेने पर मजबूर। आरिफवाला और मिंचनाबाद में हजारों एकड़ पर खड़ी फसलें ज़ेर-ए-आब आ गईं। कई आबादियों का जमीनी राब्ता मुनक़ता, बिजली की फराहमी भी मुअत्तल। पाकपतन में सैलाब का पानी छोटे हिफाजती बंदों को तोड़कर आबादियों में दाखिल हो गया। चनियोट के मकाम पर दरिया चनाब की सतह मुसलसल बुलंद होने लगी। पानी का बहाव 90,000 क्यूसिक रिकॉर्ड। दरिया की पट्टी के इलाके ज़ेर-ए-आब आने का खदशा। इंतजामिया की दरिया के करीब आबादियों के मकीनों को महफूज मकामात पर मुंतकिल होने की हिदायत। दरिया रावी भी भर गया, पानी की सतह बुलंद हो गई। रवां सीजन का सबसे बड़ा रेला आज शाहदरा से 70,000 क्यूसिक पानी का रेला गुजरेगा। हंगामी सूरत हाल से निमटने के लिए ज़िलाई इंतजामिया मुतहरिक, हिफाजती इंतजामात मुकम्मल, रेस्क्यू हाई अलर्ट, फ्लड रिलीफ कैंप भी कायम कर दिए गए। पाकिस्तान में 45% ग्लेशियर्स तेजी से पिघल रहे हैं। आइंदा साल ज्यादा मुश्किल होगा, चेयरमैन एनडीएमए ने खदशा जाहिर कर दिया। चेयरमैन एनडीएमए की पब्लिक अकाउंट्स कमेटी को ब्रीफिंग, कहा ग्लेशियर पिघलने से आइंदा बरसों में ज्यादा फ्लैश फ्लड आएंगे। 65% ज्यादा ग्लेशियर पिघल जाएंगे तो सूरत हाल खुश्क साली की तरफ चली जाएगी। ज़राअत पर भी मनफी असर पड़ेगा। मॉनसून का 8वां स्पेल 10 सितंबर तक जारी रहेगा। बारिशों से अब तक 800 के करीब अमवात हो चुकी। भारत की सिंतास मुआहिदे की खिलाफ वर्जियां जारी। दरियाओं में पानी छोड़ने से मुतालिक एक बार फिर कमिश्नर को आगाह न किया। भारत ने इंडस वाटर कमिश्नर को बताने के बजाय सिफारती जराये से राब्ता किया। तर्जुमान दफ्तर खारजा के मुताबिक भारत ने सिंतास मुआहिदे की एकतरफा और गैर कानूनी मुअत्तली का जवाब पैदा करने की कोशिश की। भारत को सिंतास मुआहिदे के तहत मालूमात के लिए इंडस वाटर कमीशन का चैनल इस्तेमाल करना था। 36 घंटे में भारत 3 मरतबा पाकिस्तान से राब्ता कर चुका। लिया की तहसील करोड़ लालीसन में दरियाए सिंध का जमीनी कटाव शिद्दत इख्तियार कर गया। दर्जनों बस्तियां, हजारों एकड़ ज़रई अराजी ज़ेर-ए-आब। पुलिस चेक पोस्ट भी दरियाई कटाव की जद में आ गई। ताकतवर बारिशों का 8वां स्पेल, मुल्क भर में बारिशें। लाहौर में रात से वक्फे से बारिश, नशेबी इलाके ज़ेर-ए-आब आ गए। बारिश के बायस घर की छत गिर गई, मलबे तले दबकर खातून समेत 2 अफराद जाँ बहक। गुजरावाला, कसूर, पत्तोकी और शेखुपुरा में जलथल एक हो गया। आज़ाद कश्मीर के मुख्तलिफ इलाकों में भी मूसलाधार बारिश। महकमे मौसमियात ने मजीद बारिश की पेशगोई कर दी। पक्का घर बना के दे रहे हैं 20 लाख लोगों को, मतलब 20 लाख खानदानों को। घरों के जो मालिकाना हुकूक है वो उन घर के औरतों को दिलवा रहे हैं, ताकि हम शहीद बीबी का जो वुमेन्स एम्पावरमेंट का मंसूबा है उसको भी आगे लेके जाए। हम वफाकी हुकूमत के साथ भी मिलके चल रहे हैं। सूबा सिंध के साथ काफ़ी अरसों से एक सुतेला सलूक रखा जा रहा था वफाकी हुकूमत के हवाले से। पानी का इशू हो, कनाल्स का इशू हो, तो वहाँ आपका जो सीएम सिंध है उन्होंने सिंध के अवाम का नुमाइंदगी की और सिंध के अवाम के नुमाइंदगी करते हैं वो चीज़ें मनवाए हैं जो किसी और सूरत में शायद मुमकिन नहीं होता। सिंध भर में 20 लाख घर बना रहे हैं। घरों के हुकूक खवातीन के नाम पर मुंतकिल किए जा रहे हैं। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो का नोडेरो में खिताब, कहा खवातीन को मकान बनाकर देने का ये दुनिया का सबसे बड़ा मंसूबा है। इन घरों के बनाने के लिए 1 लाख तक रोजगार के मौके भी पैदा हुए। अरकान असम्बली पानी के मसाइल हल करने पर तवज्जो दें। बालाकोट के सैलाब मुतासरा इलाकों में पाक फौज की इमदादी सरगर्मियां, मुतासरीन के लिए मुफ्त मेडिकल कैंप कायम कर दिए गए। मेडिकल कैंप में डॉक्टर्स मरीजों को तिबी इमदाद देने में मसरूफ। 1000 से ज्यादा अफराद को अद्वियात फराहम की गई। मेरे इस्तीफे पर बानी पीटीआई नहीं माने। सेक्रेटरी जनरल पीटीआई सलमान अकरम राजा का कहना है इलेक्शन के हवाले से सियासी कमेटी की आज दोबारा मीटिंग होगी। उमर अयूब और शिबली फराज अदालतों में अपने मुकदमात लड़ रहे हैं। कौमी असम्बली के लिए महमूद खान अचकजई का नाम बानी पीटीआई ने दोहराया है।
علیمہ خان نے ضمنی الیکشن سے متعلق سوال کو شیطانی قرار دے دیا۔ بانی پی ٹی آئی کی بہن میڈیا سے گفتگو کے دوران صحافیوں سے الجھ پڑی، بولی بانی نے کہا تھا ضمنی الیکشن سے کوئی فائدہ نہیں ہوگا، ضمنی الیکشن میں حصہ لینا نااہلی کو جائز قرار دینے کے مترادف ہوگا۔ سلمان اکرم راجہ سے کوئی تلخ کلامی نہیں ہوئی۔ تحریک انصاف کے رکن قومی اسمبلی شیخ وقاص اکرم اشتہاری قرار۔ فیصل آباد کی انسداد دہشت گردی عدالت نے شیخ وقاص اکرم کو تھانہ کوتوالی جھنگ میں درج مقدمے میں اشتہاری قرار دیا۔ شیخ وقاص اکرم پر اشتعال انگیز تقریر کرنے کے الزام میں مقدمہ درج ہے۔ اسلام آباد میں 50 ایکڑ پر پاکستان کی سب سے بڑی نرسری تکمیل کے قریب، نرسری میں 10 لاکھ پودے ہوں گے۔ وزیر داخلہ محسن نقوی کا پارک روڈ پر سی ڈی اے ماڈل نرسری کا دورہ، نرسری کے ماسٹر پلان کا جائزہ لیا۔ محسن نقوی نے ماڈل نرسری میں بنائے گئے رین واٹر تالاب کا بھی معائنہ کیا۔ فضائیہ کے شاہین وطن عزیز کی حفاظت کے لیے سیسا پلائی دیوار ہیں۔ وزیر اعظم شہباز شریف کا دفاع وطن کے حوالے سے فضائیہ کے کردار کو شاندار خراج تحسین، کہتے ہیں مارکہ حق کے دوران شاہینوں نے دشمن کے جہاز گرا کر اسے کاری ضرب لگائی۔ وزیر اعظم سے ایئر چیف مارشل ظہیر احمد بابر سدھو کی ملاقات، پاک فضائیہ کے پیشہ ورانہ امور کے حوالے سے تبادلہ خیال کیا گیا۔ شہدائے وطن کو پوری قوم کا سلام۔ کیپٹن محمد علی قریشی شہید کی آج پہلی برسی۔ شہید نے 5 سال دفاع وطن کا مقدس فریضہ سر انجام دیا۔ کیپٹن محمد علی قریشی شہید کا تعلق لاہور سے ہے۔ 26 اگست 2024 کو بلوچستان میں دہشت گردوں کے خلاف بہادری سے لڑتے ہوئے جام شہادت نوش کیا۔ پنجاب میں سرکاری اساتذہ پر پرائیویٹ پڑھانے پر پابندی عائد، اسکول کے اوقات میں کہیں پڑھاتے پکڑے گئے تو کارروائی ہوگی۔ اساتذہ پر پابندی پبلک اسکولوں میں زیر تعلیم بچوں پر عدم توجہ کے باعث لگائی گئی۔ محکمہ اسکول ایجوکیشن کے مطابق اب اساتذہ کی سرگرمیوں کو سختی سے مانیٹر کیا جائے گا۔ موٹر وے پر سفر کرنے والوں کے لیے بری خبر، لاہور اسلام آباد موٹر وے پر ٹول ٹیکس میں اضافہ، کار، جیپ اور ٹیکسی کا نیا ٹول ریٹ 1330 روپے مقرر، ویگن کا ٹول ٹیکس 2240، بسوں کا 3130 روپے مقرر، 2 ایکسل کا 4460، 3 ایکسل ٹرک کا ٹول 5800 ہوگا۔ نئے ریٹس آج سے لاگو۔ کراچی میں مصطفیٰ عامر قتل کیس کے ملزم ارمغان کے خلاف صحافی پر حملے کا مقدمہ، انسداد دہشت گردی عدالت نے ملزم ارمغان پر فرد جرم عائد کر دی۔ ملزم کا صحت جرم سے انکار، جیل حکام نے گرفتار ملزم ارمغان کو عدالت میں پیش کیا۔ ملیر جیل سے 225 قیدیوں کے فرار کی تحقیقات مکمل، جیل توڑنے کا واقعہ غفلت نہیں، نظام کی مکمل ناکامی ہے۔ جیل میں تیاری، تربیت اور سیکیورٹی کا شدید فقدان تھا، جدید سی سی ٹی وی نظام اور الارم سسٹم بھی فعال نہیں تھا۔ کمیٹی نے واقعے کی ذمہ داری جیل حکام پر عائد کر دی، 3 پولیس افسران کے خلاف مقدمہ درج کرنے کی سفارش۔ بالاج ٹیپو قتل کیس میں گوگی بٹ شامل تفتیش، خواجہ عقیل عرف گوگی بٹ سی سی پی او آفس میں پیش ہوئے۔ بالاج ٹیپو قتل کیس میں گوگی بٹ کو اشتہاری قرار دیا گیا تھا۔ گوگی بٹ نے 1 ستمبر تک ضمانت لے رکھی ہے۔ اسحاق ڈار کی مصر اور الجزائر کے وزراء خارجہ سے ملاقات، فلسطین کی صورتحال پر تفصیلی گفتگو، ترک وزیر خارجہ حقان فیدان سے بھی ملے، دونوں رہنما کا فلسطینی عوام سے یکجہتی کا اعادہ، غزہ میں انسانی بحران اور قحط پر شدید تشویش کا اظہار، اسحاق ڈار نے فوری انسانی امداد اور ریلیف پہنچانے کی ضرورت پر زور دیا، کہا پاکستان مسلم امہ کے اتحاد کے لیے اپنا کردار ادا کرتا رہے گا۔ غزہ میں اسرائیل کی دہشت گردی جاری، اسرائیلی فوج کی فائرنگ سے ایک اور فلسطینی صحافی حسن دوحان شہید ہو گئے۔ غزہ میں ایک ہی دن میں شہید صحافیوں کی تعداد 6 ہو گئی۔ گزشتہ روز نصر اسپتال پر اسرائیلی حملے میں 5 صحافیوں سمیت 20 افراد شہید ہوئے تھے۔ اسرائیلی حملوں میں شہید صحافیوں کی مجموعی تعداد 245 ہو گئی۔ برازیل اور اسرائیل کے درمیان شدید سفارتی کشیدگی، برازیل نے اسرائیلی سفیر کو قبول کرنے سے انکار کر دیا۔
غیر ملکی میڈیا کے مطابق برازیل میں 1 سال سے کوئی مستقل اسرائیلی سفیر تعینات نہیں۔ برازیلین صدر نے غزہ میں اسرائیلی کارروائیوں کو نسل کشی قرار دیا تھا۔ اسرائیلی اقدامات کو ہٹلر کے نازی دور کے مظالم سے تشبیہ دی تھی۔ برازیلین صدر کے بیان پر رد عمل میں اسرائیل نے اپنا سفیر واپس بلا لیا تھا۔ ہادی برحق کی ولادت کا جشن، گلی گلی درود و سلام کی صدائیں، شمع رسالت کے پروانوں کا اظہار عقیدت، شہر شہر جلوس، ریلیاں، ہر طرف روشنیاں اور چراغاں، حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات اقدس سے اپنی محبت کا اظہار کریں۔ 24 کی سکرین پر اپنا ہدیہ عقیدت، گھر، گلی اور محلے کی سجاوٹ ہمیں بھیجیں۔ سٹار فٹ بالر کرسٹیانو رونالڈو نے نیا ورلڈ ریکارڈ قائم کر دیا۔ 4 کلبز کے لیے 100 سے زائد گول کرنے والے پہلے فٹ بالر بن گئے۔ رونالڈو نے تاریخ ساز گول النصر کلب کے لیے الاہلی کلب کے خلاف کیا۔ ریال میڈرڈ کے 450، مانچسٹر یونائیٹڈ کے 145، یوونٹس کے 101 اور النصر کے لیے 100 گول کیے۔ قدیم درخت ماضی و حال کے تعلق کی خوبصورت علامت۔ کراچی کے قصر ناز میں 1.5 صدی پرانا برگد کا درخت دوبارہ بحال کر دیا گیا۔ وزیر اعلیٰ سندھ کی ہدایت پر درخت کو 2 کرینوں کی مدد سے ایک سے دوسری جگہ منتقل کیا گیا۔ حالیہ بارشوں کے ساتھ ہوائیں چلنے سے درخت گر گیا تھا۔ مراد علی شاہ نے محکمہ جنگلات کی ریسکیو ٹیم کی کاوشوں کو سراہا۔